स्टॉकहोम से आरिफ रसाना की जानिब से सलाम कबूल कीजिए। आज का व्लॉग उन लोगों के लिए बहुत ही अहम है जो स्वीडन में रहते हैं और वो अपनी फैमिली को यहाँ पे फैमिली वीज़े पे बुलाना चाहते हैं। और इनमें वो लोग भी शामिल हैं ख़ुसूसियत से जो दूसरे यूरोपीय ममालिक से मसलन यूनान से, इटली से, स्पेन से स्वीडन में हैं और यहाँ पे वो रेजिडेंस परमिट पे हैं और अब वो अपनी फैमिली को यहाँ पे बुलाना चाहते हैं। इस हवाले से पहले भी मैंने कुछ व्लॉग्स आपकी खिदमत में पेश किए हैं और ये व्लॉग जो है वो मोस्टली मेरे कुछ नाजरीन के फीडबैक पे मुश्तमिल है। उन्होंने रिसेंटली अप्लाई किया और अप्लाई करने के बाद उनको जो है वो पॉजिटिव जवाब मिला, उनकी फैमिलीज़ के वीज़े अप्रूव हो गए। तो उन सब की रोशनी में और दीगर इंफॉर्मेशन जो है वो उनको मैंने इकट्ठा किया ताकि वो लोग जो फ्यूचर में अपनी फैमिली को बुलाने के लिए यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं तो उनको ये मालूमात जो है वो फराहम की जा सके। तो जब आपने अप्लाई करना है, जब आपका वक्त आ जाए और आप उसके बाद आपने जो सबसे पहले तो आपने अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स जो है वो तैयार करने हैं और पाकिस्तान में अपनी फैमिली के तमाम डॉक्यूमेंट्स जिसमें पासपोर्ट्स है, इसके अलावा निकाहनामा है और दूसरे जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आपको वहाँ पे जितने भी चाहिए और यहाँ भी जो आपके डॉक्यूमेंट्स जो आ सकते हैं और उन सब के लिए आपको जो सबसे पहला अहम काम है कि आपको जो दुरुस्त फॉर्म है वो इंतखाब करना है। वो T80 फॉर्म है, T80 फॉर्म, ये माइग्रेशन वर्कत की जो वेबसाइट है उस पे मौजूद है, वहाँ से आप डाउनलोड करें। ये 11 सफ़ात का फॉर्म है और इसको बहुत एहतियात से फिल करना है और इसको कंप्यूटर पे फिल करना है आपने, ताकि वो माइग्रेशन वाले वो उसको इस्तेमाल कर सके, हाथ से आपको फिल नहीं करना। और इसमें काफ़ी एहतियात और काफ़ी वक्त लगता है, वो इतना आसान नहीं है क्योंकि 11 सफ़े का फॉर्म है और अगर फॉर एग्जांपल किसी की बीवी है और वहाँ पे 3-4 बच्चे हैं तो हर एक का अलग-अलग फॉर्म है और हर के लिए वो 11 सफ़े लिखने हैं। उसमें पूरी तफसील आपको देना होती है। पहले आपने फॉर एग्जांपल आप अपनी बीवी के लिए फॉर्म फिल कर रहे हैं, तो आपने अपनी बीवी के बारे में आप उसमें तफसील देनी है, सारा बताना है। फिर आपकी बीवी की जानिब से उसमें तफसील होगी, वो फॉर्म आपका ही है। फिर उसमें जनाब उनके जो बहन भाई हैं, आपके जो बहन भाई हैं, जो ज़िंदा हैं, जो फ़ौत हो चुके हैं, उन सब की तफसील। फिर जिसे बुलाना है वो वहाँ पे क्या कर रहे हैं, उनकी तालीम कितनी है, उनसे आपका किस तरह से आप मेल-जोल है, आपका ताल्लुक किस तरह से है, ये तमाम चीज़ें उन्होंने स्टेप बाय स्टेप आपसे जो है वो पूछते जाना है और आपने टू द पॉइंट उनका जवाब देना है। ये होता ये है कि जब कोई अप्लाई करता है फैमिली के लिए तो पहले उनकी फैमिली को जो है वो वहाँ स्वीडिश एम्बेसी में बुलाया जाता है इंटरव्यू के लिए और इसके बाद जब वहाँ इंटरव्यू उनका हो जाता है तो फिर यहाँ पे जो स्पॉन्सर कर रहे होते हैं उनको फिर ये आता है यहाँ से जवाब माइग्रेशन के कि जनाब आप अब जो है वो हमें अपना जवाब भिजवाएं। तो ये तैयारी आपने शुरू से करनी है कि जब इंटरव्यू के लिए फैमिली ने जाना है तो बैठ के वो तमाम चीज़ें आपस में डिस्कस कर लें, उनको लिख लें ताकि जो जवाब वहाँ पे वो दें वही जवाब आप यहाँ पे लिखें। और जब इंटरव्यू वहाँ हो जाए एम्बेसी में तो आप पूछें अपनी फैमिली से, बच्चों से उन्होंने आपसे क्या-क्या पूछा था, फिर वो भी लिख लें ताकि आप जब फॉर्म फिल करें तो वही इन्फॉर्मेशन मसलन वो पूछेंगे कि आपकी शादी कब हुई थी और उसके अलावा उस शादी में कितने लोग, मेहमान कितने थे, खाना जो था वो कैटरिंग से आया था, कहाँ से आया था, या बाज़ वक़्त ये भी पूछ सकते हैं कि उसमें डिशेज़ कौन-कौन सी थीं। फिर आपका रिश्ता कैसे तय हुआ था, किसने ये रिश्ता करवाया था, आपकी पसंद की शादी थी, अरेंज मैरिज थी, और इसके बाद जनाब आपकी जो शादी इनके गवाह कौन-कौन से थे। अब जिन लोगों के निकाह बहुत पहले हुए हैं, पुराने जो निकाहनामे पाकिस्तान में पंजाब में थे उनमें तो वो सारी तफसील होती है निकाह के जो गवाह वगैरह हैं। लेकिन इसके बाद मैंने देखा जो डिजिटलाइज़ जो नादरा से उन लोगों ने लिए हैं तो उसमें गवाह नहीं होते। तो आपने पुराना निकाहनामा वो भी अपने पास रखना है, उसमें से गवाहों के नाम वो पूछ सकते हैं, वो कौन-कौन से थे वो आपने लिखने हैं जो उसी फॉर्म पे हों। तो यानी इन्फॉर्मेशन टैली होनी चाहिए जो डॉक्यूमेंट्स में है, जो पाकिस्तान उन्होंने इंटरव्यू में वहाँ बताना है और वही चीज़ आपने यहाँ बतानी है। फिर वो ये पूछते हैं कि बच्चों के साथ आपका ताल्लुक कैसा है? तो ये बड़ा इम्पोर्टेंट है, उसमें आपने जो है वो बताना है कि आप अगर तो आप फ्रीक्वेंटली पाकिस्तान जाते रहें तो फिर भी ठीक है। अगर आप नहीं जा सके तब भी जो मैं वीडियो कॉल्स के ज़रिए, फ़ोन्स के ज़रिए उनसे राब्ता रखता रहा हूँ, अगर आपके पास उनका रिकॉर्ड हो सके मसलन ईमेल का, फ़ोन का,
یا چیٹ کا یا کس طرح سے، تو وہ بھی ایک ہو سکتا ہے آپ پروف دے سکتے ہیں۔ اور اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ نقطہ آتا ہے کہ اگر کوئی بچہ 21 سال سے بڑی عمر کا ہے تو اس کو وہ کہتے ہیں جی کہ یہ تو 21 سال سے بڑا ہو گیا تو یہ تو آپ پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہے، تو آپ نے پھر پروو کرنا ہے کہ واقعہ ہی وہ آپ پہ ڈیپینڈنٹ ہے، وہ آپ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کی فیملی میں وہیں رہتا ہے اور آپ اس کا خرچہ بھجواتے ہیں، اس کے پاس کوئی جاب نہیں ہے، اس کی کوئی انکم نہیں ہے اگر نہ ہو۔ اور پھر اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کا جو بڑا بچہ ہے اگر آپ اس کو پیسے بھیجتے رہے ہیں تو ظاہر فیملی کا بھی کور ہو جائے گا اور اس بچے کے ساتھ آپ کا لنک ہو جائے گا کہ جی یہ میرا بیٹا ہے، یہ دیکھیں جب 19-20 سال سے تھا تو اس کے نام ہی میں پیسے بھجوا رہا ہوں، اور وہ ساری رسیدیں اگر آپ کے پاس ہوں تو وہ تمام رسیدیں جو ہے نا آپ نے ان کو لگا کے بھجوانی ہے کہ جناب یہ اس کا چیز کا پروف ہے کہ یہ بچہ ڈیپینڈنٹ ہے، یہ اس کو میں سارے پیسے بھجواتا رہا ہوں، یہ اس کی رسیدیں ہیں۔ یہ تمام فارم جو ہے وہ بڑی احتیاط سے آپ نے فل کرنا ہے، اور فل کرنے کے بعد جناب اگر وہ بچے کا بڑے کا پوچھیں تو پھر آپ نے یہ رسیدیں دینی ہے، اگر وہ آپ سے نہیں پوچھ رہے یا بچہ 21 سے چھوٹا ہے تو پھر ظاہر ہے آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ دوسری، آپ نے جو سوال آپ سے پوچھیں آپ نے اس کا جواب دینا ہے، اور اتنا ہی دینا ہے جتنا وہ پوچھ رہے ہیں۔ مثلاً اگر وہ کسی سے پوچھ رہے ہیں جی آپ کی عمر کتنی ہے تو آپ نے عمر بتانی ہے، ساتھ اپنا جو ہے وہ قد یا وزن نہیں بتانا تاکہ وہ مزید کمپلیکیشن یہ نہ ہو۔ تو یہ، اور جو آپ نے یہاں پہ جتنے بھی فارم کمپیوٹر پہ فل کر لینے ان کی ایک فوٹو کاپی اپنے پاس ضرور رکھیں تاکہ آپ کو پتا ہو آپ نے کیا لکھا ہے، پھر وہ آپ نے ان کو سائن کر کے، اور پھر جب فار ایگزامپل آپ کے فیملی کے 3 یا 4 لوگ ہیں، آپ اپلائی کر رہے ہیں ان کے لیے، یا اس میں 21 سال سے بڑا بیٹا ہے اس کا بھی آپ نے جو ہے اس میں لکھا ہے، تو ایک کور لیٹر لکھیں تاکہ جو مائگریشن ایجنسی کے پاس جب آپ کا لیٹر جائے تو اس کو سمجھ آ جائے کہ یہ 4 فارم آ رہے ہیں، اس میں آپ بتائیں جناب میں اپنی فیملی کو اپلائی کیا تھا، انہوں نے وہاں انٹرویو دیا تھا پاکستان، اب مجھے مائگریشن ایجنسی نے پوچھا ہے، میں ان کے یہ فارم بھجوا رہا ہوں، یہ ان کے ڈائری نمبر یا اس کا جو ریفرنس نمبر ہوتا ہے وہ یہ ہیں، یہ میں باقی چیزیں بھجوا رہا ہوں، آپ کو اور کسی اضافی چیز کی ضرورت ہو تو آپ مجھے بتائیں، میں آپ کو بھیج دوں گا، مثلا پے سلپ وغیرہ باقی چیزیں اگر وہ آپ سے بعد میں مانگے تو آپ اس کے لیے بالکل تیار رہیں۔ یہ تمام ڈاکومنٹیشن آپ نے بڑی احتیاط سے کرنی ہے، اور اس میں بعد یہ ہے کہ آپ ان سے رابطہ رکھیں۔ مثلاً یہ بھی نہیں ہے کہ آپ ہر دوسرے تیسرے دن ان کو ای میل کریں، پہلے اگر آپ نے اپلائی کیا تو کچھ 1-2 مہینہ آپ ویٹ کریں، یہ نہیں ہے کہ آپ اپلائی کرنے کے 2 ہفتے بعد ہی ان کو فون یا ای میل شروع کر دیں، اس میں ظاہر آپ تھوڑا وقت دیں، لیکن اگر آپ کا ٹائم زیادہ گزر گیا ہے یا اگر 6 مہینے سے زیادہ ہو گیا تو آپ کنکلوڈ کی اپلیکیشن دے سکتے ہیں، وہ آپ کا رائٹ ہے۔ اور اگر فار ایگزامپل وہ ریجیکٹ ہو جائے تو اس پہ اپیل ضرور کریں، کیونکہ 95% لوگوں کو اپیل پہ وہ ہاں ہو جاتی ہے، وہ آپ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ ہے کہ اگر ادروائز ویسے بھی آپ مہینے کے بعد یا 2 مہینے کے بعد آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ سویڈن میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کسی کو ای میل بھیجی ہے تو 2 ویک آپ انتظار کریں، 2 ویک تک جواب نہ آئے تو پھر اگلی ای میل بھیجیں، یعنی یہ نہیں کہ ہر روز کانٹیکٹ کر کے اگلے کو اریٹیٹ بھی کر دیں، اور یہ بھی نہیں کہ آپ کانٹیکٹ ہی نہ کریں، آپ کہیں جی بات ٹھیک ہے تو وہ اگلا ظاہر ہے اس چیز کو دیکھے گا نہیں۔ پھر ایک بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہوتا ہے، جو لوگ اٹلی یونان وغیرہ سے یہاں پہ آتے ہیں تو جب ان کا کیس یہاں پہ پروسیس ہوتا ہے یا پی آر کے لیے بھی جاتا ہے یا فیملی کے لیے بھی ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں جی کہ آپ کا وہاں کا ریزیڈنس پرمٹ جو ہے وہ ویلڈ ہونا چاہیے، تو بہت سے لوگ جب یہاں آ جاتے ہیں ان کو 6-7 سال ہو جاتے ہیں تو پچھلا تو ویلڈ نہیں رہتا، تو اسے آپ نے ضرور ویلڈ کروانا ہے، اور لوگوں نے مجھے بتایا ہے کہ وہ وہاں پہ گئے ہیں، جا کے وہاں پہ انہوں نے اپنا وہ ویلڈ کیا ہے۔ اور یہاں جب وہ ایک شخص انہوں نے مجھے بتایا کہ جب میرا فیصلہ ہونے لگا تھا تو انہوں نے مجھے یہ پوچھا کہ آپ کا جو اپنے ملک سے جو آپ نے جو کارڈ لیا تھا وہ آپ کا ویلڈ ہے یا نہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ میرے پاس ویلڈ تھا، میں نے اس کی کاپی ان کو بھیج دی کہ یہ دیکھیں میرا وہ والا بھی ویلڈ ہے، اور اس طرح سے ان کا پازیٹیو ڈیسیژن ہو گیا۔ تو یہ امپورٹنٹ چیزیں تھیں، میرا خیال ہے کہ جو لوگ اپلائی کرنا چاہتے ہیں فیوچر میں ان کے لیے کافی ہیلپ فل ہوں گی، آپ بتائیے گا کس حد تک ہیلپ فل ہے۔ اور میں ساتھ اپنے ان ناظرین سے بھی چاہوں گا کہ جنہوں نے ابھی اپلائی کیا تھا، جن کے ڈیسیژنز ہوئے ہیں، وہ بھی یہاں پہ کمنٹ میں بتائیں تاکہ لوگوں کا بھلا ہو جائے، کسی کو فائدہ ہو جائے، اگر کسی نے کوئی غلطی کی ہے تو وہ کوئی غلطی نہ کرے، یا اگر آپ کے پاس کوئی مفید ٹپس ہوں تو وہ بھی لکھیے گا تاکہ ہم ایک دوسرے کی مدد کریں، ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اس ولاگ پہ ضرور کمنٹ کیجیے۔